See the money won't stay for your meal, getting all of these fight for your wife. Everybody wanna know how it feels. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है डाइंग डेक्लेरेशन। जैसा कि आपको पता है, सुनी सुनाई शहादत की कोई वैल्यू नहीं होती। हेयर से एविडेंस इज नो एविडेंस, बट डाइंग डेक्लेरेशन, बयान निज़ा मतलब कोई शख्स, मजरूब शख्स अपने मरने से पहले कोई बयान देता है जिसमें वो बताता है कि उस शख्स ने मुझे मारा है, या मैंने उस शख्स को देखा तो वो शख्स ये कार्रवाई कर रहा था, या उसने ये काम किया है, या उसने ये जुर्म सरजद किया है। अपने मरने से पहले जो वो बयान देता है उसको कहते हैं डाइंग डेक्लेरेशन, उर्दू में कहते हैं बयान निज़ा। कानून में हेयर से एविडेंस की कोई वैल्यू नहीं है। ये भी एक हेयर से एविडेंस है, बट इसकी कानून के अंदर वैल्यू है। इसका रेलिवेंट लॉ जो है आर्टिकल 46 सब आर्टिकल 1 है, जिसमें इसके बारे में ज़िक्र किया गया है। आम तौर पे दुनिया में बाज़ औक़ात कुछ मजरूब शख्स जिनको लगता है कि उनकी मौत वाक़ई होने वाली होती है, या वो बहुत ज़्यादा मजरूब हो जाते हैं, जिससे पता चल रहा होता है कि ये बंदे अब जो है ना सर्वाइव नहीं कर सकेंगे। तो वो बंदा जिसे लगता है कि वो सर्वाइव नहीं कर सकता मरने से पहले, या डॉक्टर जिसके बारे में कह दे कि ये बंदा अब सर्वाइव नहीं कर सकता मरने से पहले, वो कोई अपना बयान रिकॉर्ड करवाना चाहता है, उस चीज़ को कहते हैं डाइंग डेक्लेरेशन। अब डाइंग डेक्लेरेशन बेसिकली होता क्या है? होता ये है कि बाज़ औक़ात तो ये एक किस्म का विटनेस है। ये वो विटनेस है जो कि मरने से पहले अपना बयान रिकॉर्ड करा के जा रहा है कि जनाब मुझे इसने मारा है, या मैंने उस शख्स को देखा है कि वो शख्स इस बंदे को मार रहा था, या वो शख्स ये कार्रवाई कर रहा था। तो ये एक किस्म का विटनेस है, लेकिन ये विटनेस अपना बयान देने के बाद इस दुनिया में नहीं रहता, और इसकी जो स्टेटमेंट होती है उसको कहते हैं डाइंग डेक्लेरेशन स्टेटमेंट। और ये बहुत इम्पोर्टेंट शहादत है। इसको जो है कोर्ट्स जो है मानती हैं, और इसके ऊपर सज़ा वगैरह भी दी जाती है, क्योंकि ये मरने से पहले कोई बंदा एक चीज़ आपको बारे में, एक फैक्ट्स के बारे में आपको एक शहादत के तौर पे एक चीज़ बता के जाता है कि ये मैंने देखा उस बंदे ने ये किया, या मुझे उस बंदे ने मारा है। तो ये एक बड़ी इम्पोर्टेंट शहादत है। मिसाल के तौर पे एक बंदे को ये लगा कि वो जो है मरने लगा है, उसने अपनी स्टेटमेंट रिकॉर्ड कराई, लकीली वो बच जाता है, ठीक है, खुशकिस्मती से वो बच जाता है। लेकिन शहादत वो भी उसकी एक शहादत ही है, लेकिन वो शहादत जो है कानून शहादत के आर्टिकल 153 के तहत जो है उसको एक तायद के तौर पे लिया जाएगा। उसको उस जो मुल्ज़म है उसके अगेंस्ट जो है ना अदालत के अंदर बकायदा जो है ना पढ़ा जाएगा, ठीक है। अब हम आते हैं कि ये जो डाइंग डेक्लेरेशन है इसको रिकॉर्ड कैसे किया जाता है, इसको रिकॉर्ड करने का प्रोसीजर क्या है। सबसे पहले अगर मुमकिन हो सके तो आपने जो डॉक्टर साहब है उससे जो है ना आपने इसका जो है ना मुआयना कराना है, ताकि मुआयना में इस चीज़ का पता चल सके कि ये शहादत देने के काबिल है कि नहीं है, या ये होशो हवास में है कि नहीं है। अगर मुमकिन हो सके तो आपने ये जो है ना डॉक्टर साहब से इसका जो है ना इस लेवल का मुआयना करवा लेना, ठीक है। आपने क्या करना है फिर उसके बाद जो अगला स्टेप है, आपने मैजिस्ट्रेट की मौजूदगी में, मैजिस्ट्रेट जो है ना इसका बयान, जो बयान निज़ा है, डाइंग डेक्लेरेशन है, वो रिकॉर्ड करेगा। लेट्स सपोज मैजिस्ट्रेट जो है ना अवेलेबल नहीं है, उस वक्त मौके पे मौजूद नहीं है, या उसका आना तो उसका बहुत ज़रूरी है, लेकिन अब इतना टाइम नहीं है कि मतलब इस आपके पास टाइम नहीं है, मुल्ज़म जो है ना वो उसके पास बहुत टाइम कम है, या उसको फोत होने वाला है। तो क्या किया जाएगा वहाँ से? फिर क्या किया जाएगा? अगर मैजिस्ट्रेट अवेलेबल नहीं है तो फिर क्या किया जाएगा? फिर जो गज़ेटेड ऑफिसर है, गज़ेटेड ऑफिसर पुलिस, वो जो है उसका बयान जो है ना रिकॉर्ड करेगा। अगर वो भी अवेलेबल नहीं है और जो मजरूब शख्स है जिसने डाइंग डिक्लेरेशन करनी है उसके पास टाइम जो है ना बहुत ज़्यादा कम है, तो फिर वो क्या करेगा?
کوئی دو افراد جو محکمہ پولیس سے تعلق نہیں رکھتے ان کی موجودگی میں جو ہے نا اپنا بیان رپورٹ کروائے گا. فرض کریں یہ بھی بندے موجود نہیں ہیں، یہ بھی بندے موجود نہیں ہیں، تو پھر دو ایسے اشخاص کو لیا جائے گا جن کا فری کہنے مقدمہ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، وہ نیوٹرل پرسن ہے، ان کی موجودگی میں جو ہے نا یہ بیان ریکارڈ کیا جائے گا. مثال کے طور پر اگر یہ بھی اویلیبل نہیں ہے تو پھر وہاں پہ جو بھی اس وقت موجود ہوں گے پولیس والے ان کی موجودگی میں جو ہے نا یہ بیان ریکارڈ کرایا جائے گا. تو یہ ایک پروسیجر ہے کہ اگر کوئی بندہ ڈائنگ ریفلیکشن یا بیان نزاع دینا چاہتا ہے تو وہ کیسے کیسے کون سے پروسیجر ہے، کون بندہ جو ہے وہ ان کا یہ بیان جو ہے نا ریکارڈ کر سکتا ہے. اچھا اب ہونا کیا ہوتا ہے، آپ نے لیٹس سپوز مضروب شخص جو ہے وہ اس قابل نہیں ہے کہ وہ بول سکے، آپ نے اس کے اشاروں کو سمجھنا ہے، آپ نے اس کے اشاروں کو سمجھتے ہوئے اس چیز کو جو ہے نا آپ نے ریکارڈ کر لینا ہے کہ وہ اشاروں کی مدد سے جو ہے نا کہہ رہا تھا کہ وہ شخص ہے، یہ ایسا شخص ہے، یا وہ خود آپ کو لکھ کے دے دے کہ یہ اس نے کیا. تو یہ بھی جو ہے نا ایک امپورٹنٹ چیز ہے، اس کو بھی یہ بھی جو ہے نا ایک قابل ادخال شہادت ہے. پھر کیا کرنا ہے، آپ نے جب وہ بیان دے دیں اس کے بعد آپ نے اس کے دستخط لینے ہیں. اگر وہ دستخط نہیں کر سکتا تو آپ نے جو ہے نا اس کا انگوٹھا وغیرہ جو ہے لگوانا ہے اس پیپر کے اوپر. ٹھیک ہے. اچھا ایک اور چیز، بیان نزاع کے لیے اس سے حلف لینا ضروری نہیں ہوتا، یہ آپ کورٹ کے اندر جب ہوں گے تب وہاں پہ ہوتا ہے، ادروائز یہ بیان نزاع کے وقت آپ جو ہے اس سے حلف نہیں لیں گے. ٹھیک ہے. اچھا اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو بیان نزاع ہے اس کی اہمیت کیا ہے، اس کی ویلیو کیا ہے. قانون کی نظر میں اس کی بہت زیادہ ویلیو ہے. ٹھیک ہے. تو اس چیز میں سب سے پہلے کیا کیا جاتا ہے، اس شخص کو دیکھا جاتا ہے جو یہ بیان نزاع ریکارڈ کر رہا ہوتا ہے، دیکھا جاتا ہے کہ اس کی موت کا سبب کیا ہے، اس کو کس نے مارا ہے، اور کس کی وجہ سے مضروب ہوا ہے. ٹھیک ہے. بیکوز یہ ایک سنی سنائی شہادت ہے، لیکن قانون کی نظر میں اس کی ویلیو ہے. باقی ہیئرس ایویڈنس از نو ایویڈنس. ٹھیک ہے. اور ان تمام چیزوں کو، ان پیرامیٹرز کو یہ جو ابھی بتانے لگا ہوں، یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ آئیڈینٹیفائی کرتی ہیں کہ اس کی جو یہ شہادت ہے اس کی کتنی ویلیو ہے. عام طور پہ بیان نزاع کی بہت زیادہ اہمیت ہے، لیکن بعض اوقات اس چیز کے اوپر، اس اسٹیٹمنٹ کے اوپر آپ کو بھروسہ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ بعض اوقات کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو مرتے وقت بھی جھوٹ بولنے سے جو ہے نا دریغ نہیں کرتے. اپنے جن لوگوں کے ساتھ اس کی پرانی دشمنی ہوتی ہے ان کو پھنسانے کے لیے جھوٹ بول دیتے ہیں. ٹھیک ہے. ان کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ جو ہے کسی طریقے سے اس کو جو ہے نا مرتے ہوئے میں اس کو جو ہے نا پھنساتا جاؤں. تو اس چیز کو اس لیے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس چیز کو ریکارڈ کرنے کے لیے آپ کو پورے سرکمسٹانسز فیکٹس کو دیکھنا پڑے گا، اور دیکھنا پڑے گا کہ یہ بندہ جو ہے، اس بندے کی سٹیٹمنٹ میں کتنی زیادہ جو ہے وہ سچائی ہے. بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی بندہ یہ سٹیٹمنٹ دے رہا ہوتا ہے، اس کی ذہنی کیفیت یا زیادہ چوٹ آ جانے کی وجہ سے اس کی ذہنی کیفیت اور ذہنی حالت وہ نہیں رہتی. بعض اوقات وہ اس حساب سے وہ اس کی ذہنی کیفیت جو ہے وہ متاثر ہو جاتی ہے. تو ان چیزوں کو آپ کو باقاعدہ دیکھنا چاہیے، سمجھنا چاہیے، کیونکہ جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ پاکستان میں کچھ لوگ مرنے سے پہلے مرتے وقت بھی جو ہے نا جھوٹ بول جاتے ہیں اور اگلے لوگوں کو جو ہے نا پھنسا دیتے ہیں. عام طور پہ دیکھنا یہ چاہیے کہ یہ جو بھی ڈائنگ ڈیکلیریشن دے رہا ہے اس نے حملہ کرتے ہوئے کن لوگوں کو دیکھا تھا، یا اس نے پورا وقوع دیکھا تھا، اس نے کن لوگوں کو آتے ہوئے دیکھا تھا، کن لوگوں کو جاتے ہوئے دیکھا تھا. ٹھیک ہے. تو ان تمام کیا ان کو اس وقت ان کو جب یہ حملہ کر رہے تھے ان کو یہ جو ملزمان ہیں ان کو پہچاننے کا موقع ملا تھا کہ نہیں ملا تھا. ان تمام چیزوں کو آپ نے دیکھنا ہے. پھر سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ اس کے جو وارثان ہیں جب وہ یہ بیان نزاع دے رہا تھا کیا اس سے پہلے اس کے پاس تھے، کیا ان لوگوں نے اس کو سکھایا تو نہیں ہے. بعض اوقات جو ہے وہ اس کے جو وارثان ہوتے ہیں جو بعد میں لواحقین بن جاتے ہیں وہ اس کو مرنے سے پہلے بتا دیتے ہوتے ہیں یا اس کو سکھا دیتے ہیں کہ آپ نے جناب اس چیز کے یہ جو بات کہنی ہے اور اس بندے کے جو ہے نا خلاف کہنی ہے. تو اس لیے ان تمام چیزوں کو آپ نے بہت دھیان سے، بہت ویجیلنٹ جو ہے نا طریقے سے آپ نے ان چیزوں کو رپورٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے. یہ ایک جو ہے اسٹرونگ قسم کی ایویڈنس ہے. ٹھیک ہے.
تو یہ وہ پیرامیٹرز ہیں، آپ نے ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے کرنا ہے۔ تو اس حساب سے اگر آپ اچھے طریقے سے پیرامیٹرز کو، تمام پریکاشنری میجرمنٹس کو کرتے ہوئے یہ ڈائنگ ریگولیشن کو آپ ریکارڈ کریں گے تو یہ ایک بہت اچھی ٹائپ آف جو ہے وہ ایویڈنس ہے۔ ادروائز اگر اس میں جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ وہ بندہ اپنے ہوش و حواس میں نہیں تھا، یا وہ اس کے کوئی وارثان نے اس کو سکھا دیا، یا اس کا کوئی اس کے کسی کے ساتھ کوئی دشمنی تھی، یا اس نے کسی کو پھنسانے کے لیے کوئی بیان دے دیا، تو پھر جو ہے یہ ایک ویک ٹائپ آف جو ہے وہ ایویڈنس ہوگی، اور اس سے جو ہے نا ملزمان بچ جائیں گے۔ تو ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملتے ہیں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔